हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और बहुत ही ज़बरदस्त स्टोरी लेके आई हूँ। हॉरर स्टोरी जिन बच्चों को पसंद है, ये स्टोरी उन लोगों के लिए है और उम्मीद करती हूँ कि आपको ये स्टोरी भी बहुत अच्छी लगेगी। इसके अलावा आपके लिए ये है चॉइस के जो लोग इसमें चेंजिंग करवाना चाहते हैं या अपनी स्टोरी हमें बुक करवाना चाहते हैं, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया गया है, तो मुझे आप कॉल भी कर सकते हैं और मुझे अपनी स्टोरी सुना सकते हैं ताकि मैं अपनी वॉइस में सब लोगों को सुना सकूं। फ्रेंड्स, आज अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये स्टोरी कैसी लगी है। आज की स्टोरी थोड़ी सी हॉरर है। जिनको हॉरर स्टोरी पसंद है तो वो तो बहुत ज़्यादा लाइक करेंगे एंड अदर पर्सन्स भी, यानी कि जो बच्चे नहीं पसंद करते वो भी सुने, तो उम्मीद करती हूँ कि आपको भी अच्छी लगेगी। मेरा स्कूल मेरे घर से बहुत दूर था। मुझे अक्सर मेरी नानो ही छोड़कर आती थी। मेरी उम्र अभी सिर्फ 7 साल की हुई थी। नानो भी वफात पा गई। अम्मी घर में छोटी बहन को संभालती थी और अब्बू अपने काम में ही हमेशा मसरूफ रहते थे। मुझे और कोई छोड़ने वाला ही नहीं था। अक्सर औकात हमारे मोहल्ले के मुंशी चाचा वो अक्सर मुझे छोड़ कर आते, मगर इस वक्त जब उनको हमारे स्कूल की तरफ कोई काम होता। एक मर्तबा मैं ऐसे ही स्कूल जा रहा था। गर्मियों का मौसम था तो मैंने रास्ते में एक चमकती हुई चीज देखी। पहले मैं इसको उठाने लगा, मगर फिर मुझे नानो की बात याद आ गई कि रास्ते से कोई चीज नहीं उठानी। मैं स्कूल चला गया। वापस आया तो वही चमकती चीज मैंने फिर देखी। नानो की बात तो याद थी, मगर मुझे वो चीज इतनी अच्छी लगी कि मैंने सोचा कि कौन सा अब नानो यहाँ है। मुझसे रहा नहीं गया। मैंने नानो की बात याद रखते हुए भी वो चीज उठा ली कि नानो तो फौत हो चुकी हैं, मुझे कौन सा कोई देख रहा है। मैंने वो उठा ली और उठा के अपने बैग की एक जेब में डाल दी। मैं घर आ गया। दूसरे दिन जब मैं वापस स्कूल जा रहा था तो मुझे रास्ते में मुंशी चाचा मिले। मैं हैरान कि ये मेरे साथ तो नहीं थे, फिर यहाँ कैसे हैं। मैं कल से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ, मुंशी चाचा ने मुझे बोला। मुझे डर भी लगे कि ये क्या है, ये ऐसे क्यों बोल रहे हैं। मुंशी चाचा ने मुझे ऐसे कभी नहीं बोला। मुझे कहते हैं मेरे साथ चलो। मैंने बोला कहाँ? तो बोले तुम चलो, आज तुम्हें एक नई और खूबसूरत चीज़ दिखाऊंगा। मैंने चाचा को बोला मैंने स्कूल जाना है, मगर चाचा ने बोला कि एक दिन अगर स्कूल नहीं जाओगे तो कुछ भी नहीं होगा। मुझे सबसे ज़्यादा हैरानगी इस वक्त हुई जब चाचा ने बोला तुम्हारे बैग में एक पायल है, वो निकाल के दो। इनके ये अल्फाज सुनकर मेरे तो जैसे पाँव के नीचे से ज़मीन ही निकल गई हो। ये कैसे हो सकता है? उनको क्या पता कि मुझे तो चाचा ने बोला तो पता चला ये तो पायल है। मैंने निकाल कर चाचा को दी तो उन्होंने बोला कि अब ये तुम्हारे पास रहेगी और अब तुम मेरे साथ यहाँ से बहुत दूर चलोगे, यहाँ से बहुत दूर। मैंने बोला मैं नहीं जाना चाहता, क्योंकि घर में बहन और अम्मी का ख्याल फिर कौन रखेगा। तो चाचा ने बोला इनकी हमें कोई परवाह नहीं है। मैंने बहुत बार बोला चाचा इस बात पर माने कि ये पायल तुम्हारे पाँव में हमेशा रहेगी और अगर तुम कभी भी इसको उतारोगे तो तुम्हारे घर में से किसी एक की मौत हो जाएगी। मैं बहुत घबरा गया, मगर इस बात का कोई फ़ायदा नहीं था। ये मेरी ज़िंदगी की वो गलती थी जिसकी ना कोई माफ़ी थी और ना इसका कोई हल था। बस चाचा ने मुझे वो बात बोली और जाते हुए बोला कि आज के बाद मैं हर वक्त तुम्हारे साथ ही रहूँगा। चाचा ने बोला कि तुम जब भी जहाँ भी मुझे याद करोगे तो मैं वहाँ आ जाऊँगा। इसने ये बोला कि अब तुम वही करोगे जब मैं तुम्हें कहूँगा। आज मुझे नानो की बात पर अमल ना करके बहुत ही ज़्यादा दुख हो रहा था।
مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ مجھے قید کر دیا گیا ہے۔ اب ہر وقت چاچا یعنی وہ جن میرے ساتھ ہی رہتا۔ وہ جن تھا، اس نے چاچا کی شکل لی ہوئی تھی۔ میں نے بولا، تم میرے ساتھ ایسا کیوں کر رہے ہو؟ تو وہ جن اب اپنی اصلی آواز میں بولا، تم نے میری بیٹی کی پائل چوری کی ہے۔ وہ روتی رہی اور اسے اٹھا کر تم اپنے گھر لے گئے۔ وہ پائل اس کو بہت زیادہ پسند تھی۔ وہ کل رات ہی مر گئی ہے۔ مجھے اس سے بہت محبت تھی۔ اب تم میرے ساتھ میری بیٹی کی طرح رہو گے۔ میں تمہیں کبھی بھی اس بات کے لیے معاف نہیں کروں گا۔ اب تم اس بات کو سزا سمجھو یا مجھے اپنا دوست۔ میں نے اس سے بہت معافی مانگی کہ وہ مجھے معاف کر دے، مگر کچھ عرصہ تو میں نے نہ چاہ کر بھی اس کی بات مانی، مگر میں تنگ آ گیا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور اسی آشنا میں 2 سال گزر گئے۔ ایک دن چاچا یعنی جن میرے پاس بیٹھا تھا اور منشی چاچا آ گئے۔ جن صرف اور صرف مجھے ہی نظر آتا تھا۔ منشی چاچا میرے پاس آئے اور حال پوچھا۔ پھر مجھے جب پریشان دیکھا تو میری پریشانی کی وجہ پوچھی، تو جن چاچا نے بولا کہ میرے بارے میں کبھی بھی کسی کو نہیں بتانا، اور یہ بول کر وہ جلدی سے وہاں سے چلا گیا۔ جن چاچا میں ایک بات تھی کہ وہ میرے گھر نہیں آ سکتے تھے، اور منشی چاچا کو دیکھ کر جن چاچا چلے کیوں گئے یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میں نے منشی چاچا کو بولا کہ وہ میرے گھر آئیں۔ کچھ دن بعد منشی چاچا میرے گھر آئے۔ وہ بزرگ آدمی تھے۔ انہوں نے میری بات سمجھی۔ میرے پاؤں میں پڑی پائل اور کسی کو نظر نہیں آتی تھی، مگر منشی چاچا کو نظر آ گئی۔ منشی چاچا نے میری بات پر یقین کر لیا اور انہوں نے بولا کہ تم گھر میں محفوظ ہو، تم نے 3 دن گھر سے باہر نہیں نکلنا۔ منشی چاچا نے عمل کرنا شروع کیا۔ میں نے حامی بھر لی اور بولا کہ 3 دن ختم جیسے ہی سورج غروب ہو تو تم نے یہ پائل گھر سے دور باہر اتار کر مٹی میں دبا دینی ہے۔ میں نے منشی چاچا کی کچھ باتوں پر تو عمل کیا اور کچھ یہ یقین ہی نہیں کیا۔ میں نے سوچا کہ اتنا بڑا طوفان ہے، ایسے کیسے ختم ہو جائے گا؟ میں نے ہاں بول دیا اور منشی چاچا نے وہاں عمل کرنا شروع کر دیا۔ پہلے دن تو ایسے ہی گزر گیا۔ دوسرے دن شام کو مجھے گھر سے باہر لوگوں کے چیخنے کی آوازیں آئیں۔ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے باہر کوئی طوفان آ گیا ہو۔ میرے گھر میں امی، میری بہن اور میں ہی تھے۔ مجھے کچھ یاد ہی نہیں رہا۔ میں جلدی سے باہر آیا تو کچھ بھی نہیں تھا۔ بہن دروازے پر کھڑی مجھے دیکھ رہی تھی۔ مجھے اچانک سے جھٹکا لگا۔ میں چلنا چاہتا تھا اور مجھ سے چلا نہیں گیا۔ میں نے پائل اتار کر دور پھینک دی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ چلوں، لیکن مجھ سے چلا نہیں گیا۔ تو میں نے پائل اتاری اور دور ہی پھینک دی۔ مجھے تو کچھ یاد ہی نہیں رہا۔ اتنے میں نے دیکھا کہ منشی چاچا میری بہن کو اٹھا کر لے جا رہے ہیں۔ میں بھی ان کے پیچھے بھاگا، مگر وہ تھوڑی دور جا کر غائب ہو گئے۔ امی بھی پیچھے ہی تھی۔ میں نے بہت تلاش کیا، مگر مجھے نہ جن چاچا ملے اور نہ ہی میری بہن نظر آئی۔ میں منشی چاچا کے پاس جلدی چلا گیا، اور اب 3 دن مکمل بھی نہیں ہوئے تھے۔ سارا واقعہ میں نے منشی چاچا کو سنا ڈالا۔ منشی چاچا نے مجھ پر غصہ کیا اور بولا، میں کوئی حل تلاش کرتا ہوں، مگر تم اپنے گھر سے، کیونکہ اس کے علاوہ اور کوئی محفوظ ٹھکانہ تمہارے پاس اس وقت نہیں ہے۔ اپنا اور اپنی امی کا خیال رکھو، اور کچھ بھی ہو جائے تو گھر سے باہر نہیں جانا۔ میں جلدی سے گھر واپس آ گیا۔ میں گھر آیا تو دروازے پر دستک ہوئی۔ جن چاچا باہر کھڑے۔ میں نے بولا، میری بہن مجھے واپس دے دیں، مگر انہوں نے بولا، میں نے تم سے بولا تھا نا کہ تم نے پائل نہیں اتارنی اور نہ میرے بارے میں کسی کو بتانا ہے۔ میں نے اس سے بولا کہ میری بہن مجھے واپس کر دو، جو بولو گے کروں گا۔ یہ کہہ کر جن چاچا نے مجھے ایک صندوق دیا اور غائب ہو گیا۔ میں نے وہ صندوق جب کھولا
تو اس کو دیکھ کر میری امی اور میری چیخیں نکل گئی کہ اس میں میری بہن کی لاش تھی۔ اسی دکھ میں میری ماں پاگل ہو گئی اور آج بھی میری بہن کا انتظار کرتی ہیں کہ وہ ابھی آ جائے گی۔ وہ واپس نہیں آئی اور نہ جن چاچا کبھی واپس آئے۔ بس مجھے آج بھی دکھ ہوتا ہے کہ صرف ایک نانوں کی وصیت نہ مان کر میں نے کتنی بڑی غلطی کر دی تھی۔ کاش کہ میں نے نانوں کی بات کو اور اس کے بعد منشی چاچا کی بات کو مانا ہوتا، ان کی بات پر یقین کر لیا ہوتا، تو شاید آج میری بہن میرے پاس ہوتی۔ میں نے ان کی بات نہ مان کر بہت بڑا نقصان کیا ہے، جس کا ازالہ ساری زندگی نہیں ہو سکتا۔ فرینڈز، آپ نے دیکھا کہ جب ہم بڑوں کی بات نہیں مانتے ہیں تو ہمیں کتنے نقصانات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے جو بات ہمیں بڑے بولیں، ہمارے ماما بابا بولیں، تو ان کی بات پہ عمل کرنا چاہیے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ سٹوری پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ایسی ہی سٹوری اور چاہیے تو ہمارے چینل سیڈ کنزی کینی کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی نیو سٹوری آپ کو جلد از جلد اور بہت آسانی سے مل سکے۔ تب تک کے لیے جب تک ہم آپ کے لیے بہت زیادہ کیوٹ اور اچھی سٹوری نہیں لاتے، اجازت دیں۔